अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बअद। क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ व जल व अनफ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाहि वला तुल्क़ू बिअयदीकुम इलत तहलुका व अहसिनू इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुहसिनीन। नाज़रीन किराम, कुरान करीम सूरह बकरा आयत नंबर 195 आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसका तर्जुमा और मुख्तसर तफसीर पेश करने की कोशिश करूँगा। अल्लाह ताला इन बातों को नफ़ा बख्श बनाए। व अनफ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाह वला तुल्क़ू बिअयदीकुम इलत तहलुका, और अल्लाह की राह में खर्च करते रहो, अपने आप को हलाकत में ना डालो। एहसान करते रहो, अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। आयत करीमा से ये बात मालूम हुई कि अल्लाह की राह में खर्च ना करना हलाकत और तबाही का सबब है। अल्लाह की राह में खर्च ना करना रब के गज़ब को दावत देना है। सदका बुरी मौत से बचाता है, रब के गज़ब को बुझाता है, गुनाहों को मिटाता है, दरजात को बुलंद करता है। क़यामत के दिन सदका करने वाला अपने सदक़े के साए में होगा, रब के अर्श के साए में होगा, जिस दिन अल्लाह के साए के अलावा कोई और साया ना होगा। अल्लाह की राह में खर्च ना करना, ज़कात ना देना तबाही, हलाकत, बर्बादी का सबब है। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं, जो लोग सोना और चांदी अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, जो लोग सोना और चांदी को ख़जाना बनाकर रखते हैं, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, उन्हें दर्दनाक अदाब की खबर दे दीजिए। दर्दनाक अदाब उस दिन होगा जिस दिन जहन्नम की आग में सोने और चांदी को, जिसे वो खजाना बनाकर रखे हुए थे, तपाया जाएगा और फिर उस आग की तख्ती से उनकी पेशानियों को, उनकी पीठों को और उनके पहलुओं को दागा जाएगा। कहा जाएगा, यही वो खजाना है जो तुम अपने लिए रखे थे, तुम अपने ख़जाने का मज़ा चखो। यकीनन अल्लाह की राह में खर्च ना करना, ज़कात ना देना तबाही, बर्बादी और हलाकत का सबब है। इसी तरह से आप देखें कि अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह की राह में खर्च करो और अपने आप को हलाकत में ना डालो। इसका एक मफ़हूम ये भी है कि इंसान सब कुछ अपना माल अल्लाह की राह में खर्च ना कर दे कि वो अपने आप को फाक़े का शिकार बना दे। जिन लोगों के खर्च का वो जिम्मेदार है, जिनकी खुराक का वो जिम्मेदार है, मसूल है, वो उन्हें फाक़े मुब्तला कर दे। इस्लाम इससे भी मना करता है कि तुम अपने माल को अल्लाह की राह में इस तरह ना खर्च कर दो कि खुद फाका करो, या जिनके खर्च के तुम जिम्मेदार हो, जो तुम्हारे मातहत हैं, वो फाका करने लगें। ऐसा ना करो, बल्कि क्या खर्च करो। कुरान करीम की दूसरी आयत है, अल्लाह फरमाते हैं, यसअलूनका माज़ा युनफ़िक़ून क़ुलिल अफ़्व। ये लोग आपसे सवाल करते हैं कि क्या खर्च करें। कह दीजिए कि जो तुम्हारी जायज़ ज़रूरत से ज़्यादा है उसमें से खर्च करो। जो तुम्हारे लिए वाजिब है, जो खर्च तुम्हारे ऊपर वाजिब है, वो बचा के रखो। वला तुल्क़ू बिअयदीकुम इलत तहलुका, अल्लाह की राह में खर्च करो मगर अपने आप को हलाकत में ना डालो, यानी पूरा ना खर्च कर दो कि तुम्हारे मातहत भूखे रहें और तुम भूखे रहो। अपने नफ्स का भी ख्याल रखो और अपने अहल अयाल का भी ख्याल रखो। कौन सा खर्च अल्लाह की राह में खर्च है? वो खर्च अल्लाह की राह में शुमार किया जाएगा जो खर्च इताअत के कामों में हो, नेकी के कामों में हो,
فقراء مساکین کے اوپر ہو، ہر وہ خرچ جس سے اسلام کو، مسلمانوں کو فائدہ پہنچے، اللہ کی مخلوقات کو، تمام انسانیت کو فائدہ پہنچے، وہ خرچ اللہ کی راہ میں خرچ ہے۔ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ اس کو اہل علم نے، فقہا نے بطور اصول اور قاعدہ کے اپنایا ہے، چنانچہ بہت سارے مسائل میں انہوں نے اس قاعدے کو، آیت کے اس حصے کو وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، اس کو بنیاد بنا کر بہت سارے کاموں سے، بہت ساری حرکتوں سے لوگوں نے کیا ہے۔ ہر وہ چیز جو باعث ہلاکت ہے اس کے قریب نہ جاؤ، ہر وہ چیز جو باعث ہلاکت ہے وہ حرام ہے۔ وَأَحْسِنُوا، اور احسان کرتے رہو۔ احسان کا لفظ قرآن و حدیث میں مختلف معانی کے لیے استعمال ہوا ہے۔ ایک احسان تو یہ ہے کہ انسان کسی مخلوق پر احسان کرے، اور یہ اللہ کے نزدیک بہت پیارا عمل ہے۔ ان اللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اور وہ شخص جو اللہ کی مخلوق پر احسان کرتا ہے، اللہ اس پر احسان کرتا ہے۔ احسان کرنا یہ اللہ کی عنایت ہے، اللہ کی توفیق ہے، اللہ کا خوبصورت عطیہ ہے، ہر کسی کو یہ توفیق نہیں ملتی ہے۔ اللہ کے بندوں پر احسان کرنا، ان کے کام آنا ایسا محبوب عمل ہے کہ حدیث آپ فرماتے ہیں واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کہ اللہ بندے کی مدد میں اس وقت تک رہتا ہے جب تک بندہ اپنے مسلم بھائی کی مدد میں ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر کسی مسلمان بھائی کی حاجت پوری کرنے کے لیے نکلنے کو 1 ماہ کے اعتکاف، وہ بھی مسجد نبوی میں 1 ماہ کے اعتکاف سے زیادہ محبوب اور افضل قرار دیا ہے۔ تو احسان کا ایک معنی یہ ہے کہ اللہ کی مخلوقات کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، برتاؤ کرنا، کسی کی حاجت پوری کرنا۔ احسان کا ایک معنی نیکی کے ہے، وہ احسنوا، اور نیکیاں کرتے رہو، چاہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہو یا دیگر نیکیاں ہوں، اللہ نیکیاں کرتے رہو۔ ان اللہ یحب المحسنین، نیکیاں کرنے سے، اطاعت کے کام کرنے سے، اچھے کام کرنے سے، اعمال صالحہ کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے، اللہ محبت کرتا ہے۔ ایسے ہی احسان کا ایک معنی حدیث کے اندر بتایا گیا ہے، الاحسان ان تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، کہ احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس جذبے سے کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، تمہارے اندر خشیت الہی، خوف الہی اور اطمینان اور سکون، عاجزی اور ادب اور احترام اس انداز سے ہو کہ گویا کہ تم اللہ کے سامنے کھڑے ہو۔ وہ خشوع و خضوع تمہارے اندر ہونا چاہیے۔ اگر یہ خشوع و خضوع نہ پیدا ہو سکے تو کم از کم یہ احساس ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ تو یہ ہے احسان، جو دین کا سب سے اعلیٰ مرتبہ ہے، اور اس مرتبے تک بہت کم لوگ پہنچ پاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو مرتبہ احسان تک پہنچائے۔ وَأَحْسِنُوا، اور احسان دین کا اعلیٰ مرتبہ اپناؤ۔ ان اللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کے مرتبے پر پہنچنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ ایک چھوٹی سی آیت تھی سورہ بقرہ کی، جس کا میں نے ترجمہ اور مفہوم آپ کے سامنے رکھا۔ اللہ سے دعا ہے الہ العالمین ہم سبوں کو اس آیت پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اس آیت میں جن باریکیوں کی طرف، جن احکامات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو وہ سمجھنے کی توفیق دے، اور ہماری ان چند ٹوٹی پھوٹی باتوں اور چند کلمات کو اللہ نفع بخش بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔